بسم الله الرحمن الرحیم. کسی کے معدے میں اگر کمزوری ہو تو سورہ القدر کو 11 مرتبہ پڑھ کر پانی دم کرے اور مریض کو پلائیں. دن میں 3 مرتبہ یہ دم کیا ہوا پانی پلائیں. اسی طرح 7 دن تک یہ عمل کرنے سے انشاءاللہ شکایت دور ہو جائے گی. إِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِّنْ أَلْفِ شَهْرٍ تَنَزَّلُ الْمَلَائِكَةُ وَالرُّوحُ فِيهَا بِإِذْنِ رَبِّهِم مِّن كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.